आज दा जश्न पाक अहमद सरकार इमाम जमान अलैहि सलाम और दीगर इमाम सुन्नी दे सिलसिले में मुनक्कद जश्न पाक दा आगाज दुआए ज़हूर इमाम जमान बिस्मिल्लाह रहमान रहीम اللهم قل لولي قال حجة ابن الحسن صلوات الله وعلى ابائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه والزكاة وتمتعه فيها طويلا يا كشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي بكرب المؤمنين وبحق اخيك الحسين يا رب الحسين بحق الحسين عشو صدر الحسين بظهور حجت قائم آل محمد صلوات اللهم صل على محمد سب تو پہلا تمام مومنین مالکاں دا ظہور مالکاں دی آمد مالکاں دا نزول مبارک ہوے اور اج دے جشن پاک اور محل مالکا دی آمد دے واسطے جناب ندیم چٹھا صاحب تو والدہ انتقال کر کر مالکا دے ظہور دا صدقہ مالک انہاں دی والدہ دے درجات بلند فرمائے دیگر بھی مومنین جڑے اس دنیا فانی تو کوچ کر گئے مالکا دے صدقے سب دے درجات بلند فرمائے ظہور ہوتا ہے ان کا ولادت نہ کہو مالکا دا ظہور ہوتا ہے مالک نازل ہوتے ہیں ظہور ہوتا ہے ان کا ولادت نہ کہو جہاں یہ اترتے ہیں وہ کعبہ دکھائی دیتا ہے جہاں یہ اترتے ہیں وہ کعبہ دکھائی دیتا ہے بابا قرآن کہتا ہے ولادت ہے نجاست قرآن کہتا ہے ولادت ہے نجاست تطہیر کے آنگن میں ولادت نہیں ہوتی تطہیر کے آنگن میں حیدری تطہیر کے آنگن میں ولادت نہیں ہوتی بابا قرآن تو قرآن ہے سامت ہو کے ناطق قرآن تو قرآن ہے سامت ہو کے ناطق قرآن اترتا ہے ولادت نہیں ہوتی قرآن اترتا ہے ولادت نہیں ہوتی صلوات ایک بار مل کے پڑھو عباس عباس میں بطول کا جلال ڈلا ہے تطہیر کے آنگن میں علی بن کے پلا ہے تطہیر کے آنگن میں علی بن کے پلا ہے اور مولا علی کا لقب ید اللہ ہے دوستو عباس تو اللہ کے ہاتھوں میں پلا ہے عباس تو اللہ کے ہاتھوں میں پلا ہے نانا رسول باپ ولی ماں بطول ہم سفر کوئی جہاں میں تو لاؤ حسین کا انسان کو شفا نہ ملے گی حسین سے ملکوت کا علاج ہے جھولا حسین کا ملکوت کا علاج ہے جھولا حسین کا اور جو آ گیا ہے بقا کی نوید لگتا ہے تمام حسن اسی کی خرید لگتا ہے بابا جسے خوشی نہیں شفیر قیامت کی قسم خدا کی وہ بندہ یزید لگتا ہے قسم خدا کی وہ بندہ یزید لگتا ہے